يا إلهي كريتا ایسی محبت کہ دم نکل جائے نہ نکلے ہاتھ حسرت کی یا الہی کر عطا ایسی محبت پیر کی یا الہی کر عطا دم نکل جائے نہ نکلے دل سے حسرت کی دم نکل جائے نہ نکلے دل سے حسرت کی دامان پیر کیا ملا قدرت ملی مجھے محشر میں منہ دکھانے کو صورت ملی مجھے سلطان کر رہا ہوں سلطان کر رہا ہوں فقیری میں سرفراز جس دل سے میرے پیر کی نسبت ملی ہو گئی جب سے میں اثر مجھ کو نسبت پیر کی ہو گئی جب سے میں اثر مجھ کو نسبت پیر کی سارے عالم میں نظر آتی ہے صورت پیر کی سارے عالم میں نظر آتی ہے صورت پیر کی مگر اہل نسبت جانتے یہ اہل نسبت جانتے کیسی ہے عظمت پیر کی یہ اہل نسبت جانتے کیسی ہے عظمت پیر کی کملی والے سے ملا دیسی ہے الفت یہ اہل نسبت جانتے کیسی ہے عظمت پیر کی کملی والے سے ملا دیسی ہے الفت پیر کی مگر دنیا والے کیا سمجھیں گے دنیا والے کیا سمجھیں گے يا
اشتركوا في القناة.